سورة ہجر کی آیت نمبر 26 سورة ہجر کا اور 14 پارے کا تیسرا رکو. اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ صَلْصَالٍ مِنْ حَمَئٍ مَسْنُونَ, اور بے شک ہم نے آدمی کو بجتی ہوئی مٹی سے بنایا جو اصل میں ایک سیاہ بودار گارا تھی. اللہ تعالیٰ نے انسان کو ایک گارے سے بنایا. اس آیت کریمہ میں اس کا ذکر کیا گیا, یہاں انسان سے مراد حضرت آدم علیہ السلام ہے. حضرت آدم علیہ السلام کو سوکھی بجتی ہوئی مٹی سے بنایا. اللہ تعالیٰ نے جب حضرت آدم علیہ السلام کے پیدا کرنے کا ارادہ فرمایا تو زمین سے ایک مشت مٹی لی, اس کو پانی میں خمیر کیا یعنی اس میں پانی ملایا گیا. جب وہ گارا سیاہ ہو گیا اور اس میں بو پیدا ہوئی تو اس میں صورت انسانی بنائی, پھر وہ سوکھ کر خشک ہو گیا تو جب ہوا اس میں جاتی تو وہ بجتا اور اس میں آواز پیدا ہوتی, پھر سورج کی گرمی سے وہ پختہ ہو گیا تو اس میں روح پھونکی اور وہ انسان ہو گیا. وَالْجَانَّ یعنی جنات, وَالْجَانَّ خَلَقْنَاهُ مِنْ قَبْلُ مِنْ نَارِ السَّمُومِ, اور جن کو اس سے پہلے بنایا بے دھوئیں کی آگ سے. اسے معلوم ہوا کہ انسان کی پیدائش سے پہلے جن پیدا ہوئے. اب یہ کتنے سال پہلے پیدا ہوئے؟ بعض مفسرین نے فرمایا کہ انسان کی پیدائش سے لاکھوں سال پہلے, اور بعض نے فرمایا کروڑوں سال پہلے جنات کو پیدا کیا گیا. بے دھوئیں کی آگ وہ آگ ہوتی ہے جو اپنی حرارت اور لطافت سے مساموں میں گھس جاتی ہے. تو اسی طرح جنات انسان کے جسم کے اندر جو ہماری کھال میں سوراخ ہوتے ہیں, مسام ہوتے ہیں, اس کے ذریعے داخل ہو جاتے ہیں. پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے شیطان کا ذکر فرمایا اور فرمایا کہ جس طرح خون جسم میں گردش کرتا ہے اس طرح شیطان انسانی جسم میں گردش کرتا ہے. وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ, اور یاد کرو جب تمہارے رب نے فرشتوں سے فرمایا انی خالق بشرا من صلصال من حمی مسنون, کہ میں آدمی کو بنانے والا ہوں بجتی مٹی سے جو بدبودار سیاہ گارے سے ہے. فَإِذَا سَوَّيْتُهُ, تو جب میں اسے ٹھیک کر لوں, وَنَفَقْتُ فِيهِ مِنْ رُوحِ, اور اس میں اپنی طرف کی خاص معزز روح پھونک دوں, میری روح سے مراد ہے میرے دربار کی خاص اور عزت والی روح. فَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ, تو اس کے لیے سجدے میں گر پڑنا, یعنی جب میں اس میں روح ڈال دوں اور اسے زندگی دے دوں تو اس کی تعظیم اور تکریم کے لیے سجدہ کرنا. فَسَجَدَ الْمَلَائِكَةُ كُلُّهُمْ أَجْمَعُونَ, تو جتنے فرشتے تھے سب کے سب سجدے میں گرے, إِلَّا ابلیس, سوا ابلیس کے, أَبَى أَن يَكُونَ مَعَ السَّاجِدِينَ, اس نے سجدے والوں کا ساتھ نہ مانا, یعنی اس نے حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ نہ کیا. ابلیس فرشتوں میں موجود تھا لیکن فرشتہ نہیں تھا, یہ جن تھا. قالا, اللہ نے فرمایا یا ابلیسو, اے ابلیس, ما لکا اللہ تکون مع الساجدین, تجھے کیا ہوا کہ سجدہ کرنے والوں سے الگ رہا, تو نے سجدہ کیوں نہیں کیا؟